वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कौमी असम्बली में अदम एतमाद का वोट लेने का फ़ैसला किया गया है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से रेज़ोल्यूशन पेश की गई है, करारदाद पेश की गई है, जिस पर इस वक्त वोटिंग का अमल जारी है और इस वक्त गिनती हो रही है कौमी असम्बली में, जहाँ पर वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से करारदाद पेश की गई और इस वक्त स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से हिदायत की गई है कि ऐसे तमाम लोग जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पर एतमाद करते हैं। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर-ए-आज़म के एतमाद के वोट की तहरीक पेश कर दी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से ऐवान में अराकीन की गिनती का अमल शुरू हो चुका है। कौमी असम्बली का इजलास, बिलावल भुट्टो ने वज़ीर-ए-आज़म के एतमाद की करारदाद पेश कर दी। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर-ए-आज़म के एतमाद की करारदाद पेश की है और ऐवान में इस वक्त अराकीन की गिनती का अमल जारी है। ये ऐवान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करता है। करारदाद के मतन में ये लिखा गया है और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से ये करारदाद पेश की गई है। ये ऐवान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करता है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से एतमाद के वोट की कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के लिए एतमाद का वोट और कार्रवाई का आगाज़ हो चुका। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वज़ीर-ए-आज़म पर एतमाद की करारदाद पेश की है और इस पर इस वक्त ऐवान में गिनती का जो अमल है वो शुरू हुआ है। तफसीलात जानते हैं शाकिर अब्बासी से। जी शाकिर, कहिएगा क्या तफसीलात है? ऐवान में गिनती का अमल जारी है। जी, मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली से एतमाद का जो वोट है वो हासिल कर रहे हैं। इस सिलसिले में वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कौमी असम्बली में ये करारदाद पेश की थी और वज़ीर-ए-आज़म में जो एतमाद का वोट ले रहे हैं उसमें वोटिंग का जो अमल है वो जारी है। तकरीबन 175 से ज़ायद अरकान की हमायत हासिल है वज़ीर-ए-आज़म को। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म ने जो अरकान पार्लियामेंट हैं उनके में शह दिया था। इत्तेहादी जमात में भी मौजूद थे जिसमें उनको ये तजवीज़ दी गई थी कि वो आज ही एतमाद का वोट लें। वज़ीर-ए-आज़म ने उनके मुशावरत के बाद ही ये फैसला किया था कि वो आज एतमाद का वोट लेंगे। कल बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी कहा था कि आप हमारे वज़ीर-ए-आज़म हैं और आज इसी सिलसिले में उन्होंने ये करारदाद पेश की और अब जो है वो गिनती का अमल मुकम्मल है और तकरीबन 175 से ज़ायद अरकान की जो हमायत है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को इस वक्त हासिल है। जी, 175 से ज़ायद अरकान की हिमायत इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को हासिल है। दूसरी जानिब अपोजिशन नशिस्त पर बैठे हैं और एक जानिब हुकूमत के जो बेंचेस हैं, हुकूमती बेंचेस पर जो अरकान हैं वो खड़े हो चुके हैं। इस हवाले से तमाम तर सूरत हाल है। शाकिर अब्बासी हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। शाकिर अब्बासी, MQM के हवाले से क्या तफसीलात है? क्या MQM की जानिब से भी एतमाद का इजहार किया गया है? शाकिर अब्बासी से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है। आपको बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं कौमी असम्बली से, जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के एतमाद के वोट लेने की कार्रवाई का आगाज़ हुआ और गिनती का अमल इस वक्त जारी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म पर एतमाद की करारदाद पेश की गई। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ने यह करारदाद पेश की। बिलावल भुट्टो ज़रदारी की पेश करदा करारदाद पर इस वक्त गिनती का अमल जारी है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ की जानिब से गिनती की हिदायत जारी की गई और उन्होंने कहा कि जो वज़ीर-ए-आज़म पर एतमाद करते हैं वो अपनी नशिस्तों पर खड़े हो जाएं। बात कर लेते हैं, एंकर पर्सन मुर्तज़ा डार साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब आपके वक्त के लिए। सर, किस तरीके से देखते हैं आखिरकार वज़ीर-ए-आज़म एतमाद का वोट ले रहे हैं? देखिए जी, ये तो उसी तरह के क्लास में 3 बच्चे पढ़ते हों, ठीक है, और एक बच्चा फेल होने के करीब हो और उसकी पोजीशन जो है वो सबसे आखिर में आ जाए, तो तब वो भी जाके कह सकता है जी मैं भी थर्ड आया था अपनी क्लास पूरी। तो जनाब शहबाज शरीफ साहब अपने लाओ लश्कर के साथ मौजूद हैं। 181 की गालबन उनको हिमायत हासिल थी और 172 उनको जो है वो वोट्स चाहिए, जिसमें ये जितने भी आप मनाज़र हमारे नाज़रीन स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें जो लोग खड़े हैं ये उन्हीं की जमात के लोग हैं। अब अपनी ही जमात में कौन से लोग होंगे जो इनहराफ करेंगे और कहेंगे कि जी मैं अपने कैप्टन को कैप्टन नहीं मानता। तो आई डोंट नो कि ये जो एक्सरसाइज कर रहे हैं, इस एक्सरसाइज का इनको मशवरा किसने दिया और इसकी इनको ज़रूरत क्यों पेश आ गई। अगर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात और अभी तक की डेवलपमेंट्स को सामने रखें तो मेरा ख्याल है कि ये प्रिवेंटिव या प्रिकॉशनरी मेजर है जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ले रहे हैं, लेकिन इसकी कोई आईनी या कानूनी रिक्वायरमेंट एज सच नहीं थी।
لیکن اس سب میں آپ دیکھیں بڑی غور طلب چیز جو ہے وہ منحرف اراکین ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت ایوان کے اندر بیٹھے ہیں، اور ان کی بیچارگی دیکھیے کہ وہ کھڑے ہو کر کھل کر ان کو سپورٹ بھی نہیں کر پا رہے اور پی ٹی آئی کی طرف وہ واپس بھی نہیں جا پا رہے. تو اس ہی ایوان کے اندر انہی لوگوں کے جو کھڑے ہیں اور جو بیٹھے ہیں، یہ بہت سارے لوگوں کے لیے بہت سارے لیسنز ہیں جو دے رہے ہیں. وزیر اعظم نے یہ طے کیا اپنے باقی اتحادیوں کے ساتھ مل کے کہ کسی بھی صورت میں ہم نے تسلیم نہیں کرنا، ہم نے نہیں ماننا سپریم کورٹ کا فیصلہ، کیونکہ ان کے نزدیک 4-3 کا فیصلہ تھا. کیا عجیب سی بات انہوں نے کر دی کہ وہ جج صاحبان جو پہلے اپنی رائے دے کے اس بینچ کو توڑ کے نکل چکے تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں جی یہ بھی اسی کا ہی حصہ شمار ہوگا. کیا غیر آئینی بات جو ہے وزیر اعظم کر رہے ہیں. لیکن جب میں اپنے باقی دوستوں سے پوچھتا ہوں، بات کرتا ہوں، تو وہ جا کر مثالیں دیتے ہیں یار کہ یہ وزیر اعظم غیر آئینی بات نہیں کریں گے تو کیا کریں گے. جس دن ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی، کٹہرے میں انہوں نے کھڑے ہونا تھا، ان کو سزا سنائی جانی تھی، اس دن وہ ملک کے وزیر اعظم بن گئے. بٹ اینی وے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وزیر اعظم کے ساتھ بلاول صاحب نے قرارداد پیش کی اور انہوں نے کہا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں تھرو تھک اینڈ تھن، اور کھڑے ہوں باقی اراکین. اور وہ انہوں نے ریزولوشن پیش کیا. اسپیکر صاحب نے کہا جی اپنی سیٹوں پہ آپ کھڑے ہو جائیں اور آپ وزیر اعظم کے اوپر اعتماد کا اظہار کریں. تو وہ پہلے ہی بیچارے اعتماد کا اظہار کیے بیٹھے تھے. آئی ڈونٹ نو اس ایکسرسائز کا ان کو کیا جو وہ کمپلیکیشن تھیں ان کو. اور مرزا صاحب اس وقت اراکین اسمبلی نے شہباز شریف صاحب پر مکمل اعتماد کا اظہار کر دیا ہے ایز ایکسپیکٹڈ. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ایکسرسائز کی جا رہی ہے یہ سپریم کورٹ کے احکامات کو یا آنے والے ممکنہ احکامات کو ہوا میں اڑانے کے لیے کی جا رہی ہے؟ یقینی طور پہ دیکھیں، سپریم کورٹ کا جب تک فیصلہ نہیں آتا تب تک کچھ بھی کہنا جو ہے وہ قبل از وقت ہے. لیکن اس فیصلہ آنے سے پہلے ہم اپنی ذرا رائے تو دے سکتے ہیں نا. تو میری جو رائے ہے، اللہ کرے کہ وہ غلط ہو، لیکن وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ یہی ہے کہ سپریم Muhammad Shehbaz Sharif has obtained vote of confidence from the National Assembly and commands the confidence of the majority of the members of the National Assembly as Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. آج اگر مفتی عبدل شکور مرحوم ہوتے تو یہ فگر 81 ہوتی. اور میں اپنے سیکریٹریٹ سے کہوں گا کہ آج جتنے ممبرز جو ہیں جنہوں نے کانفیڈنس کا ووٹ دیا ہے ان سب کے نام جو ہیں وہ نیشنل اسمبلی کی ویب سائٹ پر ڈال دیے جائیں. تھینک یو. میاں محمد شہباز شریف صاحب دی آنریبل پرائم منسٹر آف پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل احترام جناب اسپیکر، زعماء اور اسپیکر، میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ آج ایک مرتبہ پھر اس معزز ایوان نے جناب بلاول بھٹو صاحب کی موشن پر مجھ ناچیز کو ایک مرتبہ پھر عزت سے نوازا اور 180 ووٹوں سے مجھے یہاں پر اعتماد ووٹ دلوایا. میں ان سب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جناب اسپیکر، آپ کو
اور آپ کے توسط شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جناب اسپیکر آپ کو اور آپ کے توسط سے اپنے تمام زعماء جن میں جناب آصف علی زرداری صاحب، جناب بلاول بھٹو صاحب، جناب مولانا فضل الرحمان صاحب، جناب مولانا اسد محمود صاحب، جناب ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب، جناب سردار اختر مینگل صاحب، جناب سردار خالد مکسی صاحب، جناب چودھری شجاعت حسین صاحب، جناب چودھری حسین صاحب، جناب ایمل ولی خان صاحب، جناب امیر حیدر خان ہوتی صاحب، جناب نوابزادہ شاہزین بگٹی صاحب، جناب محسن، جناب ڈاکٹر عبد المالک صاحب، جناب آفتاب شیرپاؤ صاحب، جناب محمود اچکزئی صاحب، جناب شاہ احمد نورانی صاحب، اور جناب علی نواز شاہ صاحب، ان سب کا فرداً اور اجتماعاً میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ اس ایوان نے جو ایک مرتبہ پھر مجھ ناچیز پر اعتماد کیا ہے، میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کا مان رکھوں گا، کبھی اس کو ٹھیس نہیں پہنچاؤں گا۔ جناب اسپیکر، آج پاکستان شدید مشکلات میں ہے، وہ میری وجہ سے یا اس ایوان کی وجہ سے نہیں، معزز ممبران کی وجہ سے نہیں۔ 2018 میں جہاں پہ اس ملک کی معیشت تھی، وہ پاکستان کی دنیا میں ایک مانی ہوئی معیشت تھی جو بڑی تیزی سے ترقی کر رہی تھی۔ اس کے بعد جناب اسپیکر ایک جھرلو زدہ الیکشن کے نتیجے میں، اور آج ہر چیز سامنے آ چکی ہے کہ وہ فراڈ الیکشن کس طرح ہوئے، کس طرح جنوبی پنجاب کے بعض لوگوں کو مجبور کیا گیا کہ آپ فلاں کی ٹکٹ چھوڑیں اور فلاں کی ٹکٹ چھوڑیں اور وہ دوپٹہ پہن لیں۔ جناب اسپیکر، ساری دنیا جانتی ہے، جی پٹکا کہتے ہیں یا جو بھی کہتے ہیں جناب۔ آرڈر ان دا ہاؤس پلیز۔ جی پرائم منسٹر صاحب۔ جناب اسپیکر، ساری دنیا جانتی ہے کہ کس طرح آر ٹی ایس کو بند کروایا گیا، اور پاکستان کی 75 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ الیکشن کے نتائج، آپ بھی ایک نصف شہری علاقے اور نصف دیہاتی علاقے سے آپ کا تعلق ہے جناب اسپیکر، تو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ شہروں کے نتائج ہمیشہ دیہاتوں کے مقابلے میں جلدی آئے۔ یہ تاریخ میں پہلا الیکشن تھا کہ دیہاتوں سے چند گھنٹوں میں نتائج آنے شروع ہو گئے، اور شہروں کے نتائج کئی ہفتے مہینوں التفاع کا شکار ہو گئے۔ اور جناب اسپیکر، جب گنتی